أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. بارہ حلقوں کی کامیابی کے بعد اب آپ کی خدمت میں حلقہ نمبر 13 پیش کیا جاتا ہے، جس میں ہم مسلمانوں کے ابتدائی صبر و ثبات اور اس کے اسباب و عوامل پر بحث کریں گے. یہاں پہنچ کر گہری سوجھ بوجھ اور مضبوط دل و دماغ کا آدمی بھی حیرت زدہ رہ جاتا ہے، اور بڑے بڑے عقل و دم بخود ہو کر پوچھتے ہیں کہ آخر وہ کیا اسباب و عوامل تھے جنہوں نے مسلمانوں کو اس قدر انتہائی اور موجزانہ حد تک ثابت قدم رکھا. آخر مسلمانوں نے کس طرح ان بے پایا مظالم پر صبر کیا جنہیں سن کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور دل لرز اٹھتا ہے. بار بار کھٹکنے اور دل کی تہوں سے ابھرنے والے اس سوال کے پیش نظر مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ان اسباب و عوامل کی طرف ایک سرسری اشارہ کر دیا جائے. ان میں سب سے پہلے اور اہم سبب اللہ کی ذات اور واحد پر ایمان اور اس کی ٹھیک ٹھیک معرفت ہے. کیوں نہ کہ جب ایمان کی پشاشت دلوں میں جاگزی ہو جاتی ہے تو وہ پہاڑ سے ٹکرا جاتا ہے اور اس کا پلہ بھاری رہتا ہے. اور جو شخص ایسے ایمان محکم اور یقین کامل سے بہرور ہو، وہ دنیا کی مشکلات کو خواہ جتنی بھی زیادہ ہوں اور جیسی بھی بھاری بھرکم ہوں، خطرناک اور سخت ہو، اپنے ایمان کے بالمقابل اسے کوئی اسی کائی سے زیادہ اہمیت نہیں دیتا جو کسی بند توڑ اور قلعہ شکن سیلاب کی بالائی سطح پر جم جاتی ہے. اس لیے محمد اپنے ایمان کی حلاوت، یقین کی تازگی اور اعتقاد کی بشاشت کے سامنے ان مشکلات کی کوئی پرواہ نہیں کرتا، کیونکہ وَأَمَّا الرَّبْدُ فَيَذْهَبْ جَفَاءً وَأَمَّا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ. جو جھاگ ہے وہ توبہ کار ہو کر اڑ جاتا ہے، اور جو لوگوں کو نفع دینے والی چیز ہے وہ زمین میں برقرار رہتی ہے. پھر اسی کے ایک سبب سے ایسے اسباب وجود میں آتے ہیں جو اس صبر و ثبات کو قوت بخشتا ہے. مثلا پرکشت قیادت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جو امت اسلامیہ ہی نہیں بلکہ ساری انسانیت کے سبب سے بلند و پایا قائدانہ رہنما تھے. ایسے جسمانی جمالی، نفسانی کمال، کریمانہ اخلاق، بعظمت کردار اور شریفانہ عادات و اطوار سے بہرور تھے کہ دل خود بخود آپ کی جانب کھینچے چلے جاتے تھے، اور طبیعت خود بخود آپ صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت خود ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نچھاور ہوتی تھی. کیونکہ جن کمالات پر لوگ جان چھڑکتے ہیں ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا بھرپور حصہ ملا تھا کہ اتنی کسی اور انسان کو دیا ہی نہیں گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شرف و عظمت، افضل و کمال کے سبب سے بلند چوٹی پر جلوہ فگن تھے. عفت و امانت، صدق و صفا اور جملہ خیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ امتیازی مقام تھا کہ رفقایت و رفقا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یکتائی اور انفرادیت پر کبھی شک نہ گزرا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو بات نکلے گی دشمنوں کو بھی یقین ہو گیا کہ وہ سچ ہے، وہ ہو کر رہے گی. واقعات اس کی شہادت دیتے ہیں. ایک بار قریش کہ ایسے تین آدمی اکٹھے ہوئے جن میں سے ہر ایک نے اپنے بقیہ دو ساتھیوں سے چھپ چھپا کر تن تنہا قرآن مجید سنا تھا، لیکن بعد میں ہر ایک کا راز دوسرے پاس فاش ہو گیا تھا. انہیں تینوں میں سے ایک ابو جہل بھی تھا. تینوں اکٹھے ہوئے تو ایک نے ابو جہل سے دریافت کیا کہ بتاؤ، تم نے جو کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ ابو جہل نے کہا، میں نے کیا سنا ہے؟
بات دراصل یہ ہے کہ ہم نے اور بنو عبد مناف نے شرف و عظمت میں ایک دوسرے کا مقابلہ کیا. انہوں نے غربائے مساکین کو کھلایا تم تو ہم نے بھی کھلایا. انہوں نے داد دش میں سواریاں عطا کی تو ہم نے بھی عطا کی. انہوں نے لوگوں کی احتیاط سے نوازا تو ہم نے بھی ایسا کیا. یہاں تک کہ جب ہم اور وہ گھنٹوں گھنٹوں ایک دوسرے کے ہم پلہ ہو گئے اور ہماری اور ان کی حیثیت ریس کے دو مقابل گھوڑوں کی ہوگی. تو اب عبد المناف کہتے ہیں کہ ہمارے اندر ایک ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس کے پاس آسمان سے وحی آتی ہے. بھلا بتائیے ہم اسے کب پا سکتے ہیں؟ خدا کی قسم ہم اس شخص پر کبھی ایمان نہ لائیں گے اور اس کی حرکت تصدیق نہ کریں گے. چنانچہ ابو جہل کہا کرتا تھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمہیں چھوڑ جھوٹا نہیں کہتے لیکن تم جو کچھ لے کر آئے ہو اس کی تکذیب کرتے ہیں. اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. یہ لوگ آپ کو نہیں جھٹلاتے بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں. اس واقعے کی تفصیل گزر چکی ہے کہ ایک روز کفار نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تین بار لعنتان کی اور تیسری دفعہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے قریش کی جماعت میں تمہارے پاس ذبح کا حکم لے کر آیا ہوں. تو یہ بات ان پر اس طرح اثر کی کر گئی کہ جو شخص عداوت میں سب سے بڑھ کر تھا وہ بھی بہتر سے بہتر جو جملہ پا سکتا تھا اس کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کی کوشش میں لگ گیا. اس طرح اس کی بھی تفصیل گزر چکی ہے کہ جب حالت سیدہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اوجھڑی ڈالی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھانے کے بعد اس حرکت کے کرنے والے پر بد دعا کی تو ان کی ہنسی ہوا ہو گئی اور ان کے اندر غم و قلق کی لہر دوڑ گئی. انہیں یقین ہو گیا کہ اب ہم بچ نہیں سکتے. یہ واقعہ بھی بیان کیا جا چکا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لہب کے بیٹے عتبہ پر بد دعا کی تو اسے یقین ہو گیا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کی ذات سے بچ نہیں سکتا. چنانچہ اس نے ملک شام کے سفر میں شیر کو دیکھتے ہی کہا واللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں رہتے ہوئے مجھے قتل کر دیا. ابھی بن حلف کا واقعہ ہے کہ وہ بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کی دھمکیاں دیا کرتا تھا. ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً فرمایا کہ تم نہیں بلکہ میں تمہیں قتل کروں گا انشاءاللہ. اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد کی روز ابھی کی گردن پر نیزہ مارا تو اگرچہ اس سے معمولی خراش آئی تھی لیکن ابھی برابر یہی کہا جا رہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے مکہ میں کہا تھا کہ میں تمہیں قتل کروں گا, اس لیے اگر وہ مجھے پر تھوک ہی دیتا تو میری جان نکل جاتی. اس طرح ایک بار حضرت سعد بن معاذ نے مکہ میں امیہ بن حل سے کہہ دیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ مسلمان تمہیں قتل کریں گے. تو اس سے امیہ پر سخت گھبراہٹ طاری ہو گئی. جو مسلسل کام رہی چنانچہ اس نے عہد کر لیا کہ وہ مکہ سے باہر ہی نہ نکلوں گا. اور جب جنگ بدر کے موقع پر ابو جہل کے اصرار سے مجبور ہو کر نکلنا پڑا تو اس نے مکہ کے سب سے تیز رو اونٹ خریدا تاکہ خطرت کی حالت علامت ظاہر ہوتے ہی چمت ہو جائے. ادھر جنگ میں جانے پر امادہ دیکھ کر اس کی بیوی نے بھی ٹوکا کہ ابو سفیان آپ کے یثرب بھائی نے جو کچھ کہا تھا اسے آپ بھول گئے؟ ابو سفیان نے جواب میں کہا نہیں بلکہ میں خدا کی قسم اس کے ساتھ تھوڑی ہی دور جاؤں گا. یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کا حال تھا, باقی رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور رفقا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس لیے دیدہ دل اور جان روح کی حیثیت رکھتے تھے. ان کے دل کی گہرائیوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حب سادہ کے جذبات اس طرح بولتے تھے جیسے نشیب کی طرف پانی بہتا ہے, اور جان دل اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کھینچتے تھے جیسے لوہے مقناطیس کی طرف کھینچتا ہے. فصورت خیل کل جسم مغناسی فائدات الرجال ہے,
آپ کی صورت ہر جسم کا حوالہ تھی اور آپ کا وجود ہر دل کے لیے مقناطیس. اس محبت وفاداری کا اور جان ساری وجال سپاری کا نتیجہ یہ تھا کہ صحابہ کرام کو یہ گوارا نہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناخن میں خراج تک آ جائے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں کانٹا ہی چھپ جائے, خواہ اس کے لیے ان کی گردنیں ہی کیوں نہ کٹ جائیں. ایک روز ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو بری طرح کچل دیا گیا, انہیں سخت مار دی گئی. عتبہ بن ربیعہ ان کے قریب آ کر انہیں دو پیوند لگائے ہوئے جوتے سے مارنے لگا, چہرے کو خصوصیت سے نشانہ بنایا, پھر پیٹھ پر چڑھ گیا. کیفیت یہ تھی کہ چہرہ اور ناک کا پتہ نہیں چل رہا تھا. پھر ان کے قبیلہ بنو تیم کے لوگوں نے انہیں ایک کپڑے میں لپیٹ کر گھر لے گئے. انہیں یقین تھا کہ اب یہ زیادہ زندہ نہ بچیں گے, لیکن دن کے خاتمے قریب ان کی زبان کھل گئی, اور زبان کھلی تو بولے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا. اس پر بنو تمیم نے انہیں سخت سست کا ملامت کی, اور ان کی ماں امی اور خیر سے یہ کہہ کر اٹھ کھڑے ہوئے کہ انہیں کچھ کھلایا پلایا دینا. جب وہ تنہا رہ گئی تو انہوں نے ابو بکر سے کھانے پینے کے لیے اصرار کیا, لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی کہتے رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا. آخر کار ام الخیر نے کہا, مجھے تمہارے ساتھی کا حال معلوم نہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, ام جمیل بنت خطاب کے پاس جاؤ اور اس سے دریافت کرو. ام جمیل کے پاس گئی اور بولی, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تم سے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دریافت کر رہے ہیں. ام جمیل نے کہا, میں نہ ابو بکر کو جانتی ہوں نہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, البتہ اگر تم چاہو تو میں تمہارے ساتھ تمہارے صاحبزادے کے پاس چل سکتی ہوں. ام الخیر نے کہا, بہتر ہے. اس کے بعد ام جمیل ان کے ہمراہ آئی, دیکھا تو ابو بکر انتہائی خستہ حال پڑے تھے. پھر قریب ہوئی تو چیخ پڑی اور کہنے لگی, جس قوم نے آپ کی یہ درگت بنائی ہے وہ یقیناً بدکماش اور کافر قوم ہے. مجھے امید ہے کہ اللہ آپ کا بدلہ اس سے لے کر رہے گا. ابو بکر نے پوچھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا, یہ آپ کی ماں سن رہی ہیں, کیا کوئی بات نہیں بولی؟ آپ صحیح سالم ہیں؟ پوچھا, کہاں ہے؟ کہاں ابن ارکم کے گھر میں. ابو بکر نے فرمایا, اچھا تو پھر اللہ کے لیے مجھ پر عہد ہے کہ میں نہ کوئی کھاؤں گا نہ پانی پیوں گا, یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں. اس کے بعد ام الخیر اور ام جمیل رکی رہی. جب آمد و رفت بند ہو گئی اور سناٹا چھا گیا تو یہ دونوں ابو بکر کو لے کر اور ان پر ٹیک لگائے ہوئے تھے, اور اس طرح انہوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا دیا. محبت و جان سپاری کی کچھ اور بھی نادر واقعات ہم اپنی اس کتاب میں موقع بموقع نقل کریں گے, خصوصاً جنگ احد کے واقعات اور حضرت حبیب کے حالات کے ذمن میں احساس ذمہ داری. صحابہ کرام جانتے تھے کہ یہ مشت خاک جیسے انسان کہا جاتا ہے, اس پر کتنی بھاری بھرکم زبردست ذمہ داری ہے, اور یہ کہ ان ذمہ داریوں سے کسی صورت بھی گریز اور پہلو طے نہیں کی جا سکتی, کیونکہ اس گریز کے جو نتائج ہوں گے وہ موجودہ ظلم و ستم سے زیادہ خطرناک اور ہلاکت افیہ ہوں گے, اور اس گریز کے بعد خود ان کی اور ساری انسانیت کو جو خسارہ لاحق ہوگا وہ اس قدر شدید ہوگا کہ اس کی ذمہ داری کے نتیجے میں پیش آنے والی مشکلات اور خسارے کے مقابلہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی. آخرت پر ایمان. جو مذکورہ احساس ذمہ داری کی تقویت کا باعث تھا, صحابہ کرام اس بات پر غیر متزلزل یقین رکھتے تھے کہ انہیں رب العالمین کے سامنے کھڑا ہونا ہے. پھر ان کے چھوٹے بڑے اور معمولی غیر معمولی ہر طرح کے اعمال کا حساب لیا جائے گا. اس کے بعد یا تو نعمت بھری دائمی جنت ہوگی یا عذاب سے بھڑکتی ہوئی جہنم. اس یقین کا نتیجہ یہ تھا کہ صحابہ کرام نے اپنی زندگی امید و وہم کی حالت میں گزارتے تھے, یعنی اپنے پروردگار کی رحمت کی امید رکھتے تھے, اور اس کے عذاب و خوف بھی, اور ان کی کیفیت وہی رہتی تھی جو اس آیات میں بیان کی گئی ہے. اے آج کے مسلمانوں,
دیکھو صاحبہ کرام کی آخرت پر ایمان، تم لوگ آج چوری چکاری سے باز نہیں آ رہے، والذین یؤتون ما اوتوا قلوبهم وجلالة انهم الى ربهم راجعون، وہ جو کچھ کرتے ہیں دل کے اس خوف کے ساتھ کرتے ہیں کہ انہیں اپنے رب کے پاس پلٹ کر جانا ہے، انہیں اسی کا بھی یقین تھا کہ دنیا اپنی ساری نعمتوں اور مصیبتوں سمیت آخرت کے مقابلے مچھر کے ایک پر کے برابر نہیں، اور یقین اتنا پختہ تھا کہ اس کے سامنے دنیا کی ساری مشکلات، اس لیے وہ ان مشکلات اور تلخیوں کو کوئی حیثیت نہیں دیتے تھے، انہی پر خطر مشکلین مشکل ترین اور تیز و تارا حالات میں ایسی صورتیں اور آیتیں بھی نازل ہو رہی تھیں جن میں بڑے ٹھوس پرکش انداز سے اسلام کے بنیادی اصول پر دلائل اور براہن قائم کیے گئے تھے، اور اس وقت اسلام کی دعوت ان اصولوں کی گردش کر رہی تھی. ان آیتوں میں اہل اسلام کو ایسی بنیادی امور بتلائے جا رہے تھے جن پر اللہ تعالیٰ نے عالم انسانیت کے سبب سے بازمت اور پر رونق معاشرے یعنی اسلامی معاشرے کی تعمیر تشکیل مقدر کر رکھی تھی. نیز ان آیات میں مسلمانوں کے جذبات اور احساس کو پامردگی و ثابت قدمی پر ابھارا جا رہا تھا، اور اس کے لیے مثالیں دی جا رہی تھیں، اور اس کی حکمتیں بیان کی جاتی تھیں، جیسا کہ اس آیات میں ہے. ترجمہ: تم سمجھتے ہو کہ جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ ابھی تو پار تم پر ان لوگوں جیسی حالت نہیں آئی جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، وہ سختی اور بدحالیوں سے دوچار ہوئے، انہیں جھنجھوڑ دیا گیا، یہاں تک کہ رسول اور جو لوگ ان پر ایمان لائے تھے بول اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی، سنو اللہ کی مدد قریب ہے. ایک اور آیات میں بیان کیا گیا ہے، اور ترجمہ: الف لام میم، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ انہیں یہ کہنے پر چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم ایمان لائے اور ان کی آزمائش نہیں کی جائے گی؟ حالانکہ ان سے پہلے جو لوگ تھے ہم نے ان کی آزمائش کی، لہذا ان کے بارے میں بھی اللہ یہ ضرور معلوم کرے گا کہ جن لوگوں نے سچ کہا، اور یہ بھی ضرور معلوم کرے گا کہ کون لوگ جھوٹے ہیں. اور انہیں کے پہلو میں پہلی ایسی آیتوں کا نزول بھی ہو رہا تھا جن میں کفار و معذین کے اعتراضات کے دان چکن جواب دیے گئے تھے، ان کے لیے کوئی ہلا باقی نہیں چھوڑا گیا تھا، اور انہیں بڑے واضح اور دو ٹوک الفاظ میں بتلا دیا گیا تھا کہ اگر وہ اپنی گمراہی اور اناج پر مصر رہے تو اس کے نتائج کس قدر سنگین ہوں گے، کہ ان کی دلیل میں گزشتہ قوموں کے ایسے واقعات اور تاریخ شواہد پیش کیے گئے تھے جن سے واضح ہوتا تھا کہ اللہ کی سنت اپنے اولیاء اور آداب کے بارے میں میں کیا گیا ہے. پھر اسی ڈراوڑ کے پہلے لطو و کرم کی باتیں بھی کی جا رہی تھیں، اور افہام تفہیم ارشاد و رہنمائی کا حق بھی ادا کیا جا رہا تھا کہ باز آنے والے اپنی کھلی گمراہی سے باز آ سکے. در حقیقت قرآن مسلمانوں کو ایک دوسرے ہی دنیا کی سیر کراتا تھا، اور انہیں کائنات کے مشاہد، ربوبت کے جمال، الوہیت کے کمال، رحمت و اثار، رافت کے اثار اور لطف و رضا کے ایسے ایسے جلوے دکھاتا تھا کہ ان کے جذب شکوک کے آگے کوئی رکاوٹ برقرار رہ ہی نہ سکتی تھی. پھر انہی آیات کی تہ میں مسلمانوں سے ایسے ایسے خطاب بھی ہوتے تھے جن میں پروردگار کی طرف سے رحمتوں اور رضوان اور دائمی نعمتوں سے بھری ہوئی جنت کی بشارت ہوتی تھی، اور ظالم اور سرکش دشمنوں اور کافروں کے ان حالات کی تصویر کشی ہوتی تھی کہ وہ رب العالمین کی عدالت میں فیصلے کے لیے کھڑے کیے جائیں گے، ان کی بھلائیاں اور نیکیاں ضبط کر لی جائیں گی، اور انہیں چہروں کے بال گھسیٹ کر یہ کہتے ہوئے جہنم میں پھینک دیا جائے گا، لو جہنم کا لطف اٹھاؤ. کامیابی کی بشارتیں. ان ساری باتوں کے علاوہ مسلمانوں کو اپنی مظلومیت کے پہلے ہی دن سے، بلکہ اس کے بھی پہلے سے معلوم تھا کہ اسلام قبول کرنا کہ میں نے یہ نہیں کہ دائمی مصائب اور حالات خیزیاں مول لی گئی، بلکہ اس دعوت روز اول سے جہلیت جلا اور اس کے ظالمانہ نظام کے خاتمے کے عزم رکھتی ہے،
اور اسی دعوت کا ایک اہم نشانہ یہ بھی ہے کہ وہ روح زمین پر اپنا اثر و نفوذ پھیلائے اور دنیا کی سیاسی موقف پر اس طرح غلب آ جائے گی کہ انسانی جمعیت اور اقوام عالم کو اللہ کی مرضی کی طرف لے جا سکے اور انہیں بندوں کی بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی میں داخل کر سکے۔ قرآن مجید میں یہ بشارتیں کبھی اشارتاً کبھی صراحتاً نازل ہوتی تھیں، چنانچہ ایک طرف حالات یہ تھے کہ مسلمان پر پوری زمین اپنی ساری وسعتوں کے باوجود تنگ بنی ہوئی تھی اور ایسے لگتا تھا کہ اب وہ پمپ نہ سکیں گے بلکہ ان کا مکمل صفایا کر دیا جائے گا، مگر دوسری طرف انہی حوصلہ شکن حالات میں ایسی آیات کا نزول بھی رہتا تھا جن میں پچھلے انبیاء کے واقعات اور ان کی قوم کی تکذیب و کفر کی تفصیلات مذکور رہتی تھی، اور ان آیات میں ان کا جو نقشہ کھینچا جاتا تھا وہ وہی ہوتا تھا جو مکہ کے مسلمانوں اور کافروں کے مابین درپیش تھے۔ اس کے بعد یہ بھی بتایا جاتا تھا کہ ان حالات کے نتیجے میں کس طرح کافروں اور ظالموں کو ہلاک کیا گیا اور اللہ کے نزدیک بندوں کو روح زمین کا وارث بنا دیا گیا۔ اس طرح ان آیات میں واضح اشارہ ہوتا تھا کہ آگے چل کر اہل مکہ ناکام و نامراد رہیں گے اور مسلمان اور ان کی اسلامی دعوت کامیابی سے ہمکنار ہوگی۔ پھر انہی حالات و ایام میں بعد ایسی ہی آیتیں نازل ہوتی تھیں جن میں صراحتاً کے ساتھ اہل ایمان کے غلبے کی بشارت موجود ہوتی۔ مثلا اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، اپنے فرستاد بندوں کے لیے ہمارے پہلے ہی یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کی ضرور مدد کی جائے گی اور یقیناً ہمارا ہی لشکر غالب رہے گا، پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت تک کے لیے تم ان سے رخ پھیر لو اور انہیں دیکھتے رہو، ان قریب یہ خود بھی دیکھ لیں گے کہ یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی بچا رہے ہیں، تو جب وہ ان کی سہن میں اتر پڑے گا تو ڈرائے گئے لوگوں کی صبح پوری ہو جائے گی۔ یہ ارشاد ہے ان قریب اس جمعیت کو شکست دی جائے گی اور یہ لوگ پیٹ پھیر کر بھاگیں گے، یہ جتھوں میں سے ایک معمولی سا جتھا ہے جسے یہی شکست دی جائے گی۔ مہاجرین حبشہ کے بارے میں ارشاد ہوا تھا، ترجمہ، جن لوگوں نے مظلومیت کے بعد اللہ کی راہ میں ہجرت کی ہم انہیں یقیناً دنیا میں بہترین ٹھکانہ عطا کریں گے اور آخرت کا اجر بہت ہی بڑا ہے اگر لوگ جانیں۔ اس طرح کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ پوچھا تو جواب میں ضمن یہ آیت بھی نازل ہوئی، لقد کان فی یوسف و اخواتہ آیات للسائلین، یوسف اور ان کے بھائیوں کے واقعہ میں پوچھنے والوں کے لیے یہ نشانی ہے، یعنی اہل مکہ جو آج حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ پوچھ رہے ہیں یہ خود بھی اسی طرح ناکام ہوں گے جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ناکام ہوئے تھے، اور ان کی سپر اندازی کا وہی حال ہوگا جو ان کے بھائیوں کا ہوا تھا۔ انہیں حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے واقعے سے عبرت پکڑنی چاہیے کہ ظالم کا حشر کیا ہوتا ہے۔ ایک جگہ پیغمبر کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد ہوا، ترجمہ، کفار نے اپنے پیغمبروں سے کہا کہ ہم تمہیں اپنی زمین سے ضرور نکال دیں گے یا یہ کہ تم ہماری ملت میں واپس آ جائیں، اس پر ان کے رب نے ان کے پاس وہی بھیجی کہ ہم ظالموں کو یقیناً ہلاک کر دیں گے، ہے اس شخص کے لیے جو میرے پاس کھڑے ہونے سے ڈرے اور میری وعید سے ڈرے۔ اس طرح جس وقت فارس اور روم میں جنگ کے شعلے بھڑک رہے تھے اور کفار چاہتے تھے کہ فارس غالب آ جائیں کیونکہ فارس مشرک تھے، وہ مسلمان چاہتے تھے کہ رومی غالب آ جائیں کیونکہ رومی بہرحال اللہ پر پیغمبر پر وحی پر اسمانی کتابوں پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھنے کے دعوے دار تھے، لیکن غلبہ فارسیوں کو حاصل ہوتا جا رہا تھا۔ اس وقت اللہ نے یہ خوشخبری نازل فرمائی کہ چند برس بعد رومی غالب آ جائیں گے، لیکن اسی کی ایک بشارت اکتفا نہ کی بلکہ اس ضمن میں بشارت میں نازل فرمائی کہ رومیوں کے غلبے کے وقت اللہ تعالیٰ مومنوں کی بھی خاص مدد فرمائے گا جس سے وہ خوش ہو جائیں گے۔ چنانچہ ارشاد ہوا، وَيَوْمَ اِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ بِنَصْرِ اللَّهِ، یعنی اللہ
دن اہل ایمان بھی اللہ کی ایک خاص مدد سے خوش ہو جائیں گے، اور آگے چل کر اللہ کی یہ مدد جنگ بدر کے اندر نہ ہونے والے عظیم کامیابیوں کی فتح کی شکل میں نازل ہوں۔ قرآن کے علاوہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسلمانوں کو وقتاً فوقتاً اس طرح کی خوشخبری سنایا کرتے تھے۔ چنانچہ موسم حج میں آپ اوقاظہ، مجنہ اور ذوال مجاز کے بازاروں میں لوگوں کے اندر تبلیغ رسالت کے لیے تشریف لے جاتے تو صرف جنتی کی بشارت نہیں دیتے بلکہ دو ٹوک لفظوں میں اس کا بھی اعلان فرماتے تھے۔ ترجمہ: لوگوں، لا الہ الا اللہ کہو، کامیاب رہو گے اور اس کے بدلے اس عرب کے باشندے بن جاؤ گے، اس کی وجہ سے عجب بھی تمہارے زیر نگیں آ جائیں گے، پھر جب تم وفات پا جاؤ گے تو جنت کے اندر بادشاہ رہو گے۔ یہ واقعات پچھلے صفحات میں گزر چکا ہے کہ جب عتبہ بن ربیع نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو متاحی دنیا کی پیش کر کے سودا بازی کرنا چاہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں آمین تنزیل السجدہ کی آیات پڑھ کر سنایا تو عتبہ کو یہ توقع بن گئی کہ انجام کار آپ غالب رہیں گے۔ اس طرح ابو طالب کے پاس آنے والے قریش کے آخری وفد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گفتگو ہوئی تھی اس کی بھی تفصیلات گزر چکی ہیں۔ اس موقع پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری صراحت کے ساتھ فرمایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے صرف ایک بات چاہتے ہیں، جیسے وہ مان لے تو عرب ان کا تابع فرما بن جائے گا اور عجب پر ان کی بادشاہیت قائم ہو جائے گی۔ حضرت حباب بن عرد کا ارشاد ہے کہ ایک بار میں خدمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا اور آپ کعبہ کے سائے میں ایک چادر کو تکیہ بنائے تشریف فرما تھے۔ اس وقت ہم مشرکین کے ہاتھوں سختیوں سے دوچار تھے۔ میں نے کہا کیوں نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا فرمائیں، یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ بیٹھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ تم سے پہلے تھے ان کی ہڈیوں تک گوشت اور اعصاب بھی لوہے کی کنگھیاں کر دی جاتی تھی، لیکن یہ سختی بھی انہیں دین سے باز نہ رکھتی تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس امر کو یعنی دین کو مکمل کر کے رہے گا یہاں تک کہ سوائے سفار سنا سے حضرت موت تک جائے گا اور اسے اللہ کے سوا کسی کی خوف نہ ہوگا، البتہ بکری پر بھیڑیے کا خوف ہوگا، ایک روایت میں اتنا اور بھی کہا کہ لوگ، لیکن تم لوگ جلدی کر رہے ہو، یاد رہے کہ یہ بچارتے کچھ ڈھکی چھپی نہیں تھی بلکہ معروف و مشہور تھی، ان مسلمان کی طرف کفار بھی اس سے واقف تھے۔ چنانچہ جب اسود بن مطلب اور اس کے رفقائے صحابہ اکرام کو دیکھتے تو تانہ زنے کرتے ہوئے آپس میں کہتے کہ لیجئے، آپ کے پاس روح زمین کے بادشاہ آ گئے، یہ جلدی شان کسرا کو مغلوب کریں گے۔ اس کے بعد وہ سیٹیاں اور تالیاں بجاتے۔ بہرحال صحابہ اکرام کے خلاف اس وقت ظلم و ستم اور مصائب کا عالم کا جو ہم آگین طوفان برپا تھا، اس کی حیثیت حصول جنت کی ان یقین امیدوں اور تابناک پر وقار مستقبل کی ان بشارتوں کے مقابل اس بادل سے زیادہ نہ تھی جو ہوا کے ایک جھٹکے سے بکھر کر تحلیل ہو جاتا۔ علاوہ ازیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کی ایمانی مرغوبات کے ذریعے مسلسل روحانی عذاب فراہم کر رہے تھے لکھتے تعلیم کتاب و حکمت کے ذریعے ان کے نفوس کا تزکیہ فرما رہے تھے، نہایت دقیق اور گہری تربیت دے رہے تھے، اور روحوں کی بلندی، قلب کی صفائی و اخلاق کی پاکیزگی، مادیت کے غلبہ سے آزادی، شہوات کے مقاومت اور رب السماوات والارض کی کشش کے مقامات کے جانب ان کی نفوس و قدوسہ کی ہندی خوانی فرما تھے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دلوں کی بکھتی ہوئی چنگاریوں کو بھڑکتے ہوئے شعلوں میں تبدیل کر دیتے تھے، انہیں تاریخیوں سے نکال کر نو زیادہ ہدایت میں پچا رہے تھے، انہیں اذیتوں پر صبر کی تلقین فرماتے اور شریفانہ درگزر اور ثبت نفس کی ہدایت دیتے تھے۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ ان کی دینی پختگی فضول تر بہتی گئی اور وہ شہوات سے کنارہ کش کشی رضائے الہی کی راہ میں جان سپاری، جنت کی شوق کی، علم کی حرص، دین کی سمجھ، نفس کے محاسبہ، جذبات کو دبانے، رجحانیت کو موڑنے، ہجانات کی لہروں پر قابو پانے اور صبر و سکون اور
इज्जत और वकार की पाबंदी करने में इंसानियत का नादर रोजगार नमूना बन गए।